اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے بچوں السلام علیکم آسوتا سویبن پر گاندھی جی گاندھی جی اس مشہور لیڈر کیا فادر آف نیشن چھونا بابائی قوم ایم کر پنی زندگی میں واریا جد جہد ظلم اس خلاف بوکن چیزن خلاف تو یوزن تحریک آزادی فریڈم سٹرگل آف انڈیا اس آتما ایم سن واریا کنٹریبیوشن تو پھر سے گاندھی جی کا اصلی نام موہن داس تھا والد کا نام کرم چند تھا اس لیے ان کا نام موہن داس کرم چند گاندھی پڑا آپ 2 اکتوبر 1869 میں گجرات کے گاؤں پور بندر میں پیدا ہوئے لوگ آپ کو مہاتما گاندھی اور باپو کے نام سے بھی یاد کرتے ہیں گاندھی جی نے ابتدائی تعلیم پور بندر میں حاصل کی بعد میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے انگلستان چلے گئے وہاں بیرسٹری پاس کی اور پھر واپس لوٹ کر یہاں وکالت کا پیشہ اختیار کیا لیکن کچھ مدت کے بعد گاندھی جی جنوبی افریقہ گئے جہاں وہ ناانصافی اور ظلم کے خلاف ستیہ گرہ نامی پر امن تحریک چلانے میں مصروف ہوئے اس دوران انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا لیکن انہوں نے ہمت نہاری انسان دوستی کی اس جذبات کے لیے وہ مشہور ہیں دپان گاندھی جی اس اصلی نام موہن داس مرس اس ناؤ کرم چند اس لیے پیو امس ناؤ موہن داس کرم چند گاندھی گاندھی جی زائز اکتوبر 1865 عیسوی من گجرات من یا جائے یا گامس ناؤ اس پور بدر امس گاندھی جی لوگ باپو تہ ونان تم ناؤ ست مشہور دپان گاندھی جی کر گنچ ابتدائی تعلیم پنس ات گامس حاصل پہ اعلیٰ تعلیم حاصل ہائر ایجوکیشن خطر گئی تم لندن انگلستان برٹین تک ون یونائٹڈ کنگڈم تور گئی تم تک کور تمو بیرسٹری ہند ایگزام پاس تم پہ تم تور آئے تمو کور وکالت پیش اختیار کشر پہ ونو تمو بنے وکیل ایڈوکیٹ وکالت کر کیس خطر کر جدجہد بحث کر کورٹس من لیکن کچھ مدت کے بعد مگر کمی ٹائم پہ کوئی جنوبی گاندھی جی وکالت کر تمو کم سے کم تم گئی پہ جنوبی افریقہ اس ٹیم ہند ناؤ ترکٹس مجھ تم آسان جہاں وہ ناانصافی اور ظلم کے خلاف ستیہ گرہ نامی پر امن تحریک چلانے میں مصروف ہوئی تب چلو تم پر امن تحریک ظلم خلاف کیا گاندھی جی یا ساؤتھ افریقہ من سیاہ فام تو سفید فامن امن اس پان زبردست لڑائی یت من سیاہ فامن سر زیادتی گھنٹہ تمہن اس لیڈر پن نیلسن منڈیلا تو گاندھی جی کور تم برو ات مز کوشش کہ ظلم گوش نک گھن اس دوران انہیں مشکلات کا ات دوران پہ امس مشکلات لیکن انہوں نے ہمت نہ ہاری مگر تم ہار ہمت انسان دوستی کی اس جدجہد کے لیے وہ مشہور ہے ام خاطر گو سہ دنیا من مشہور بیاہ تعلیم دن بعد گاندھی جی کا اصلی نام موہن داس تھا والد کا نام کرم چند تھا اس لیے ان کا نام موہن داس کرم چند گاندھی پڑا آپ 2 اکتوبر 1869 میں گجرات کے گاؤں پور بندر میں پیدا ہوئے لوگ آپ کو مہاتما گاندھی اور باپو کے نام سے بھی یاد کرتے ہیں گاندھی جی نے ابتدائی تعلیم پور بندر میں حاصل کی بعد میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے انگلستان چلے گئے وہاں بیرسٹری پاس کی اور پھر واپس لوٹ کر یہاں وکالت کا پیشہ اختیار کیا لیکن کچھ مدت کے بعد گاندھی جی جنوبی افریقہ چلے گئے جہاں وہ ناانصافی اور ظلم کے خلاف ستیہ گرہ نامی پر امن تحریک چلانے میں مصروف ہوئے اس دوران انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا لیکن انہوں نے ہمت نہ ہاری انسان دوستی کی اس جدوجہد کے لیے وہ مشہور ہوئے یہ سنجو کفیہ